آئیے مل کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود اسلام کا نذرانہ اس عقیدے کے ساتھ پیش کرتے ہیں کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر آقا کو یاد کر رہے ہیں، آقا مدینے میں سن بھی رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے، سب مل کر آقا کی بارگاہ میں حاضری پیش کریں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم عرش سے نور چلا، اور حرم تک پہنچا، عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، اور تیری میرا تک پہنچا، میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا۔ ذرا مل کر کہہ دیں سبحان اللہ، پڑھ لیجیے صلی اللہ علیک یا کوئی مثل نی ڈولن دی یارو، کوئی مثل نی ڈولن دی، او جھولیاں بھر دیں دے، او جھولیاں بھر دیں دے، پیندی لوڑ نی بولن دی، بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی، تو پھر کیوں نہ آقا کو یاد کریں۔ صلی اللہ علیک یا ایک جگہ ہم نے محفل کی ربیع الاول شریف میں، میں نے حمد پڑھی، مجھے وہ سما اور منظر کچھ یاد آ گیا، تو میری کوشش ہے بلال بھائی سے میں عرض کروں گا کہ اسی طرح کچھ سامان باندھنے کی کچھ کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اگر مدنی مسجد میں نہیں بننا تو پھر کہاں بننا ہے؟ واپس سے کہہ زبان اللہ، درود پاک پڑھنے ایک بار، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ کوشش کیجئے گا سب اللہ کے ذکر میں شامل ہو، انشاءاللہ ویسے بھی مسجد میں بیٹھے ہیں ثواب دگنا ملے گا، سرکار کی محفل میں بیٹھے ہیں انشاءاللہ ثواب بھی ملے گا اور مزہ بھی آئے گا، ہو سکے تو اللہ کا ذکر سب مل کر کریں۔ اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ بولو اللہ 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 رحمت دا دریا الہی ہر دم بغدا تیرا ہر دم بغدا تیرا مولا رحمت دا دریا الہی رحمت دا دریا الہی ہر دم بغدا تیرا ہر دم بغدا تیرا اللہ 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 بولو اللہ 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 جس جس کو اللہ کا ذکر کر کے سن کر مزہ آ رہا ہے کہتے سبحان اللہ ذرا باہر والے بھی بولے پتہ چلے کہتے سبحان اللہ جے میں ویکھا عملا بلے کچھ نہیں میرے پلے کچھ نہیں میرے پلے مولا جے میں ویکھا عملا بلے جے میں ویکھا عملا بلے کچھ نہیں میرے پلے کچھ نہیں میرے پلے مولا جے میں ویکھا عملا بلے عملا بلے مولا عملا بلے جے میں ویکھا عملا بلے کچھ نہیں میرے پلے کچھ نہیں میرے پلے اللہ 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 کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ ذرا باہر والے بھی کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ غور کیجیے گا رومی کشمیر کیا خوب ارشاد فرماتے ہیں ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے دیوے دیس نکالا دیوے دیس نکالا ایک گناہ مولا ایک گناہ میرا ایک گناہ بس ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھے دیوے دیس نکالا دیوے دیس نکالا
اللہ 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 عدل کرے تا تھر تھر کمبن عدل کرے تا تھر تھر کمبن عدل کرے مولا عدل کرے تو عدل کرے مولا عدل کرے تا تھر تھر کمبن اونچیاں شاناں والے اونچیاں شاناں والے عدل کرے مولا عدل کرے مولا عدل کرے بس عدل کرے تا تھر تھر کمبن اونچیاں شاناں والے اونچیاں شاناں والے فضل کرے تا بخشے جاسن فضل کرے تا فضل کرے تا بخشے جاسن میں ورگے مکارے اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 لاش میری نو نہ دفناڑا لاش میری نو دفناڑا جد تک پیر نہ آوے جس کی میت پر اس کا پیر آج اس کے تو بارے نہیں آ رہے اس کے تو بارے نہیں آ رہے سنیے گا لاش میری نو نہ دفناڑا لاش میری نو ہتھ نہ لاڑا نہ نہلاڑا نہ کفناڑا نہ دفناڑا لاش میری نو ہتھ نہ لاڑا نہ نہلاڑا نہ کفناڑا نہ دفناڑا جد تک پیر نہ آوے جد تک پیر نہ آوے میرا پیر میرا سونا پیر میرا پیارا پیر میرا سونا پیر میرا پیارا پیر میرا سونا پیر میرا جدو آوے گا مینو کلمہ یاد دلا پیر میرا سونا پیر میرا پیارا پیر میرا سونا پیر میرا پیارا پیر میرا سونا پیر میرا جدو آوے گا مینو کلمہ یاد دلاوے گا نالے آپ جنازہ پڑھا اللہ آوے گا جدو آوے گا مینو کلمہ یاد دلاوے گا نالے آپ جنازہ پڑھاوے گا لاش میری نو نہ دفناڑا جد تک پیر نہ آوے جد تک پیر نہ آوے دفناوے اللہ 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 تھوڑی دیر کے لیے اپنی آنکھوں کو بند کر کے اپنے آپ کو مکہ شریف میں پیش کر دیں اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں دھیمی آواز سے کریں چاہے اونچی آواز سے کریں جس طرح مرضی کریں لیکن
سرور لینے کے لیے اللہ کے ذکر کا، اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں اور اللہ کا ذکر بلند کریں. اللہ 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 کریم و کردگار تو اللہ، کریم و کردگار تو، رفیق و کار ساز تو، چمن چمن بہار تو، فروغ انجمن ہے تو، ازل سے لازوال تو، جمال تو، جلال تو، کمال کا کمال تو، تیرا جمال زندگی، تیرا جلال زندگی، تیرا نشاں قدم قدم، تیرے گزر حرم حرم، میرے خدا بچا مجھے، میرے خدا بچا مجھے، سکون کر عطا مجھے، اٹھی ہیں غم کی آندھیاں، دماغ ہے دھواں دھواں، میرے کریم تھام لے، شدید ہے یہ امتحان، کہ تیرے سوا کسے کہو، خدا خدا کسے کہو. اللہ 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 سبحان اللہ، تاکہ پتا چلے ان کو بھی محفل سننے کا مزہ آ رہا ہے. ذرا سارے مل کر بولے سبحان اللہ. خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال، اسامہ بھائی، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، اور میرے ڈال رکھا ہے، مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے، رحمت دم ہی نہ آئے لوکاں دیاں لکھ ٹھارا، لوکاں دیاں لکھ ٹھارا، ساڈی ٹھار مدینہ. سبحان اللہ. اور کوئی ٹہنی کھجور دیے یارو، کوئی ٹہنی کھجور دیے، بڑا پیارا مائی آپ کو دے رہا، کوئی ٹہنی کھجور دیے لوکاں دیاں، لوکاں دیاں
لکھ ماوا پر ماں بکری حضور دیے او لوکاں دیاں لکھ ماوا ماں بکری حضور دیے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ کا یا رتبہ بلند اور بڑی شان آمینہ رتبہ بلند اپنی ماں دی واری آئے تو سارے سبحان اللہ دیو نبی دی ماں دی واری جارے چپ کر گئے بولو سبحان اللہ کہ رتبہ بلند اور بڑی شان آمینہ دنیا کی ساری مائیں تیرے قربان آمینہ لوک دیا لکھ ماما لوک دیا ماں بکری حضور دیے واپس بولے سبحان اللہ تو پھر پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ اچھا سارے اندر والے اور باہر والے مل کر بولیں ذرا سبحان اللہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمانے علی شان ہے کہ جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کے لیے درخت لگا دیتا ہے دنیا میں جگہ خریدنی پڑ جائے بزرگانے یہاں پر ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں کافی سفید بالوں والے بیٹھے ہیں دنیا دار بیٹھے ہیں دنیا میں جگہ خریدنی پڑ جائے نا لاکھوں کروڑوں ہزاروں روپے جمع کرنے پڑتے ہیں لیکن رب اپنے بندے پر کتنا مہربان ہے صرف سبحان اللہ کہنے سے جنت میں درخت دے رہا ہے اور ہم وہ بھی لینے کو تیار نہیں ہیں تو پھر کیوں نہ بولے سبحان اللہ اسی صدا کو میرے ساتھ بلند رکھنا ہے بڑا ہی پیارا کلام آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ آقا ہے میرے سونے آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ آقا ہے میرے بولو آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ آقا ہے میرے بولو آقا ہے میرے خدا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اگلا مصرع جس نے بھی ہے دیکھا جس نے بھی ہے دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ بول سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی لب خاموش نہ رہے جس جس کا آقا سونا ہے وہ بولے آقا ہے میرے آقا ہے میرے محبوب خدا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ابھی جو اس کلام کا میں شعر پڑھنے لگا ہوں وہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے حدیث مبارکہ کا ترجمہ ہے وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جولی جس طرح کا میں آپ کو مصرع دے رہا ہوں اس طرح مجھے سبحان اللہ کی داد نہیں ملی سب نے مل کر بولے سبحان اللہ وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جولی وہ سمجھتے ہیں سب
رب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جو نیو بھرتے ہیں سب کی جو منگتا نہ کبھی منگتا نہ کبھی منگتا نہ کبھی بھی خالی گیا سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان حدیث مبارکہ سرکار کی بارگاہ میں ہرن آتی ہے سرکار اس کا بھی سنتے ہیں سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ بھرتے ہیں سب کی جھولی بولو وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی وہ سمجھتے ہیں سب کی بولی نبی جتنے بھی ہیں اصحاب یہ سب کون ہیں سب تارے ہیں سب تارے ہیں سب تارے ہیں بولو سب تارے ہیں بولو سب تارے ہیں اچھا بلال بھائی یہ کس نے کہا سب تارے میں نے آپ نے سب تارے ہیں یہ نبی نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سب تارے ہیں ساڑھے سب تارے ہیں یہ نبی نے کہا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ کل بروز قیامت جو سرکار کا میلاد منانے والا ہے سرکار سے محبت کا دم بھرنے والا ہے سرکار کی برگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے والا ہے اس کے ساتھ کیا ہوگا بلال بھائی سماعت تو نہیں ہو اسامہ بھائی اعمال نہ دیکھے اعمال
محبوب کے در کا ہے یہ گدا، اعمال نہ دیکھے یہ دیکھا، محبوب کے در کا ہے یہ گدا، اعمال نہ دیکھے یہ دیکھا، اعمال نہ دیکھے یہ دیکھا، محبوب کے در کا ہے یہ گدا، محبوب کے در کا ہے یہ گدا، در کا ہے یہ گدا. اس سے آگے کیا ہوا؟ مولا نے مجھے، مولا نے مجھے، مولا نے مجھے یوں بخش دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، مولا نے مجھے، بولو مولا دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، مولا نے ہمیں یوں بخش دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور بڑا مزے کا شعر، بڑا مزے کا شعر. جب میں نے سنائی جب میں نے سنائی نعت نبی، سن ہو گیا منکر سنتے بھی، سن ہو گیا منکر سنتے ہی، جب ہم نے سنائی نعت نبی، سن ہو گیا منکر سنتے، سن ہو گیا من کے سنتے تو پھر جب میں نے سنائی، سارے مل کر بولیں، جب میں نے سنائی نعت نبی، نعت نبی سن ہو گیا منکر سنتے ہی، سنتے ہی تو پھر عاشق نے سنا، عاشق نے سنا، عاشق نے سنا، سن کر یہ کہا، سبحان اللہ سبحان اللہ. میں دوبارہ شعر پڑھنے لگا ہوں، جب میں بولوں عاشق نے سنا سن کر یہ کہا، تو آپ نے ہاتھوں کو بلند کر کے بولنا، عاشق نے سنا سن کر یہ کہا، سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، آقا ہے میرے، بولو آقا ہے میرے، سونے آقا ہے میرے، محبوب خدا، سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، جس نے بھی ہے دیکھا، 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 بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا مل کر بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ، سب کی آواز نہیں آ رہی، کچھ لفظ خاموش ہیں، ذرا مل کر بولیں ذرا سبحان اللہ سبحان اللہ، اندر والے خاموش رہیں، باہر والے ذرا مل کر بولیں سبحان اللہ ماشاء اللہ. اللہ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. ایک فرمائشی کلام ہے،
کوئی گٹک کھجور دیے یارو، سینکڑوں ہزاروں لوگ دکانوں پر، سنیے گا آپ لوگ کیوں بیٹھے ہیں، کوئی گٹک کھجور دیے بلال بھائی لوکاں دنیا دی، لوکاں دنیا دی سانو تانگ حضور دیے، او لوکاں دنیا دی سانو تانگ حضور دیے، پھر کیوں نہ اپنی برکت کے لیے ہم پر رحمت نازل ہو، درود پاک پڑھ لے صلی اللہ علیہ وسلم، تو امیر حرم فقیر عجم، تو امیر حرم فقیر عجم، بول تو امیر حرم فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب، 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 میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب، میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو عطا ہی عطا، تو کجا مر کجا، تو کجا مر کجا، خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا آقا، آواز حق خطبہ تیرا آقا، آواز حق خطبہ تیرا، الہام ہے جامع تیرا آقا، الہام جامع ہے تیرا آقا، الہام جامع ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا آقا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا بول تو کو جامل، تقریباً یہ کلام سب کو آتا ہے، یہ بات بھی پتے کی ہے، یا رسول اللہ تو کجا من کجا، کتھے مہر علی تے کتھے تیری سنا، مجھ میں ان کی سنا کا سلیقہ کہاں،
یہ دیکھیں لفظ یہ کجا کہاں کا استعمال، مجھ میں ان کی سنا کا سلیقہ کہاں، وہ شہید ہو جہاں وہ کہاں میں کہاں، ہے جس کے عقیدہ وہ مل کے پڑے کجا تو کجا میں کجا تو کجا میں کجا تو کجا میں کجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں آقا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر بولو میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر صدرات المنتہا تو کجا میں کجا تو کجا میں کجا جا اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر واللیل بن جائے گی زلف تفسیر واللیل بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا ابھی کوئی لب خاموش نہ رہے سب سے اولا ہو اعلی ہمارا نبی سب سے اولا ہو اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہو ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی وہ ہے ہمارا نبی وہ ہے ہمارا نبی وہ ہے ہمارا ہاتھوں کو بلند کر کے وہ ہے ہمارا نبی وہ ہے ہمارا جس کو اس بات پر فخر ہے وہ بولے ہاتھوں کو بلند کر کے وہ ہے ہمارا نبی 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 میرے آقا صفِ انبیاء کے امام میرے آقا صفِ انبیاء کے امام نام پہ جن کے لازم ہے درود و سلام لازم درود و سلام لازم درود و سلام لازم درود و سلام بلال بھائی مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے آپ کو پتہ چل جائے گا جب آئیں گے مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا